نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لهم هذه هدية في سماحات قدسها سيدتي ومولاتي ومولانا حسين بن علي ومولانا حجة بن الحسن العسكري عليهم الصلاة والسلام اللهم اجعلنا عندك وجيها بالحسين بحق الحسين في الدنيا والآخرة واكتبنا من زوار الحسين واشرنا في دعوة الحسين وارزقنا شفاعة الحسين اللهم بحق محمد اجل فرج محمد اللهم بحق محمد اغفر غيبة محمد اللهم بحق محمد انتقم لابنة محمد بحق محمد وآله المعصومين استقبال محرم نفوس دی قبولیت واسطے صلوات صلی اللہ محمد وآلہ محمد وعجل فرجہم بالخصوص و تمام مرحومین جنہاں دے لگ دے ذکر وچ بیٹھے انہاں دی بلندی درجات واسطے صلوات محمد وآل محمد وعجل فرجہم بالخصوص مصباح الحسین جعفریہ دے معلمین متعلمین معاونین اور بانیان اور علماء متقدمین متاخرین بالخصوص قبلہ علامہ سید محمد باقر سید عبد الستار شاہ صاحب علامہ حسین برجاڑہ مرحوم علامہ مفتی جعفر حسین مرحوم علامہ سید عارف حسین حسینی مرحوم استاد ملازم حسین مرحوم قبلہ گلاب علی نقوی مرحوم محسن ملت قبلہ سید صفدر حسین نجفی مرحوم اور وہ تمام مرحوم بالخصوص مولانا محمد افضل رکنوی مرحوم مولانا اقبال حسین مرحوم مولانا نیاز حسین مرحوم تمام مرحومین علماء دی بلندی درجات واسطے صلوات پڑھیں بالخصوص حاجی خان مرحوم اور امیر حسین خان مرحوم انہاں دی بلندی درجات واسطے صلوات پڑھیں محمد عجل فرجہم سرکار حجت جیڑی ادارے دے سرپرست ہیں اور اس پرسے دی پھوڑی دے حقیقی وارث ہیں اور اساں یہ اپنا پرسہ سرکار حجت دی خدمت وچ بھیجنا ہے جہاں جتنا خلوص ہے اتنی صلوات پڑھ فرجہم بسم اللہ الرحمن الرحیم وبه نستعین وهو خیر معین نعم المولا ونعم النصیر والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین واللعنۃ الدائمۃ علی اعدائہم ملعونین اجمعین اما بعد فقد قال الله الكريم في كتابه المتين بسم الله الرحمن الرحيم وفديناه بذبح عظيم ماہ محرم دا آغاز اج دی شب دے نال ہو چکے اور استقبال محرم دی حسب سابق اس محفل اور مجلس دے وچ مظلوم کربلا دا ذکر کر کے اللہ دی خوشنودی حاصل کرنا مقصود ہوندا ہے اور یہ نہایت پرخلوص اور معنی خیر لمحات دے دے وچ اساں اپنے آپ کو صاف آزاد بہا کے سرکار حجت کو پرسرے بنائے جناب سیدہ زہرا کو پرسرے بنائے اور اس دے بدلے جناب سیدہ ساری شفاعت فرماونی
یہ قرآن جیسی تعلیمات اس ادارے وچ ہونیاں پئیاں ہیں، اے مرحوم منت مظلوم کربلا دی قربانی، جس نے عوام رونواہی جو تے عمل ہونا پہ، جتنے اصول دین ایسا سکھے ہیں، فروع دین سکھے ہیں، اخلاقیات سکھے ہیں، یہ تمام دے تمام مرحوم منت مظلوم کربلا دیاں قربانیاں دے، انہاں قربانیاں پیش کیتیاں، اللہ دا دین بچ گئے، محمد دی شریعت بچ گئی، اور سادہ عقیدہ بچ گئے، سادہ عمل بچ گئے، یہ پرسہ انہاں دی خدمت پیش کرے میں اس واسطے جو انہاں دی زوات مقدسہ سادہ اعتراضی ہوں، اسا انہاں دی دعائیں دے مستحق ہو وجوں، اساریاں دعائیں کدے قبول ہونی ہیں کدے قبول نہیں ہونی ہیں، لیکن جنہاں دا ذکر ہو رہے انہاں دی دعا کو اللہ رد نہیں کرے، تو اے ماہ محرم قربانی دا مہینہ، ماہ ذوالحج وہ بھی قربانی دا مہینہ، لیکن فرق یہ کعبے بناون والا دیا قربانی دا مہینہ آئی، محرم کعبہ بچاون والا دیا قربانی، ذوالحج فضائل مناقب 18 ذوالحج حدیث گزر گئے، 24 ذوالحج عید مبالا گزر گئے، بہت بڑی عید ہے، بہت بڑی خوشیاں دے دن، بلکہ چھویں امام فرمایا آئی عید غدیر پورے سال دے اساری سب تو بڑی عید دا دن ہے، ایک فرمان نے جنہ فرمایا کہ پہلی عید 27 رجب یوم مبعث، جس دن حضور مبعوث و رسالت، وہ بڑی عید ہے، سارے نان محمد کو اللہ کی ذات نے رسالت کے حوالے نال پوری کائنات سے متعارف کرائے، اور دوسری عید 18 ذوالحج عید سعید غدیر، وال 24 ذوالحج عید مباحلہ، اور مباحلہ دی سچا دی فتح ہوئی ہے، جھوٹے مغلوب ہوئے، جھوٹے مغلوب ہوئے، ایک بار تو ایک کافی بار ایک کافی، تو عید مبالہ جد استدلال کو تسلیم نہیں کیتا نصارہ نجران نے، نصارہ نجران کو 73 دیہات 73 اول دے کے بت پرست، جناب عیسیٰ دی تبلیغ انہاں سارے تے اثر نہیں کیتا، جناب عیسیٰ دی تبلیغ دا اثر نہیں کیا، ایک معمار راندا یو تھا مستری، اس محنت کیتی، اس تبلیغ کیتی، جناب عیسیٰ دی حقانیت دسی، یہ عیسائی مذہب پہلے قبول کیتے نے، ول اس تو بعد یہ اتنے منحرف ہیں، جناب عیسیٰ کو خدا من صرف جناب عیسیٰ کو نہیں تسلیس دے قائل کیا، تسلیس یعنی جناب عیسیٰ جمع جناب مریم اور جمع روح القدس، یہ تریہ خدا ہے، تسلیس دے انہیں کو قائل آخر، جناب رسول خدا جناب انہوں نے پیغام بھیجا اسلام دا، تو انہاں بڑا ایک وفد تیار کیتا،
وہ نہ کیدہ نے بلکہ انہاں آتا اسا مناظرہ کا بچا وہ وفد 60 افراد سے مشتمل ہے 60 افراد انہاں دا سر کردہ سربراہ جرائے اس کو فی آزم ابو حارثہ ابن الکمہ وہ انہاں دی لیڈ کریں گا یا راہبر بڑھ کے رہنما بڑھ کے سردار بڑھ کے وڈیرا بڑھ کے جناب رسول خدا کی قسمت خدمت آئے اور حضور نے ملاقات نہ کی تھی انہیں کہ ہمیں اصل سے ملاقات کرنا ہے تو وہ جرا نبی دا اعلان کی محفوظ سر ملاقات ہی نہیں کرے گا حضور نے فرمایا کہ پہلے تساں اپنی شکل شمائل کے خسائل وہ بناؤ جو تساں ملاقات دے قابل بن جائے قابلیت انہوں نے اس واسطے کوئی نہیں جو لباس کے رونا پاتا ہوا آئی مثلاً وہ سونے دیا تارا ٹکی ہوئی سونا مرد حرام میں اس جمعیت اور اس گروہ نال گفتگو نہ کرنا چاہتا ملاقات نہ کرنا چاہتا جیرے اللہ دے دین کو علل اعلان پامال کر گیا ہے وہ واپس وال گئے دوبارہ بھی لباس پا کے آئے گفتگو ہوتی رہی کافی ساری مناظرے دی اور انہاں کا جو عیسیٰ خدا ہے حضور پوچھا خدا ہون دی کیا دلیل نہ کہ خدا ہون دی دلیل یہ جو بغیر باپ دے پیدا حضور فرمائے تھوڑی دلیل نہ کہتے ول جڑے بغیر باپ دے پیدا ہوئے خدا ہوندا ہے وقت سے تسلیم کرو کہ جناب ہوا اور جناب آدم وہی بغیر باپ دے پیدا ہوئے وہی خدا ہے وہ مبعوث ہو گئے لیکن تسلیم نہ کی تو چاہیے تھا یہ تسلیم کرو اس وقت آیا تو اتری فمن حاجا کم بعد ما جا کم نل فقل تعالوا ندعو ابنانا وابناكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم تساں اپنے پوتر گھننا ہوا سہی اپنے بیٹے گھننا نے آئے تساں اپنی زنانیاں گھننا ہوا سہی اپنی مستوراں گھننا نے آئے تساں اپنے آپ گھننا ہوا سہی اپنے نفساں کو گھننا تفسیر ہے یہ بیت دی کہ اپنا دام اس ذات جناب حسن دے حسین حالانکہ جمع ہے ابنا دا لفظ جمع نساء دا لفظ کرائے معنی رکھتا ہے لیکن ایک جناب سیدہ بھی اور انفس اس کا مستاق جناب رسول خدا اور مولا علی مرتضیٰ بن چھواں بندہ کوئی نہیں صرف یہ پانچ ہے تو یہ وفد جس وقت کی ہے مدینے کے لوگ میں بھی تیار تھے لیکن ثم نبتہل فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین نجل حصہ قرآن مجید کی آیت آئے تو دھار کے پھر رک گئے اس واسطے جو اس آیت کے ذمن دے وچ یہ مفہوم ہی موجود ہے جو ویسے سارے پے ہو اتھا کرنی جھوٹا تے لعنت جین دے ہوئے وال سین جن زندگی بھر جھوٹ نہ بولا ہو میاں کو بیوی کا پتہ ہے جو جھوٹ بولے دیے عورت کو شوہر کا پتہ ہے جو جھوٹ بولے تھے لہذا وہ سارے نہ گئے صرف اور صرف جناب رسول خدا حسنین شریفین جناب سیدہ زہرا اور مولا علی مرتضیٰ کے بہت ساری گفتگو ہے ان آیات کے اندر جن کے نال مذہب اہل بیت کی حقانیت ثابت ہوتی تو
کوئی ثابت نہیں کر سکتا کہ مباہلے والے دن کوئی چھواں بندہ لانا تھا جھوٹا تھے تیرا بھرا یا مدینہ رسول کو چھواں بندہ ای معیار کا نہیں ملا جو ساری زندگی سچ بولا ہوئے جھوٹا تھے گلانا تھے پاک پیغمبر دے دور دے وچ سچے صرف اور صرف پانچ تانان تا رسول تو بعد بھی انہاں کو مننا چاہیے جڑے رسول دے دور سچے سارے سنا پھرا ہی جانتے چپ تھی ویلے نہیں بولے دے اس واسطے جو انہاں کو رستہ نہیں ملتا رسول کہے کو نہیں روکا جو نہ ہو لیکن اے اعلان کیتا سی کہ آسی وہ جڑا سچا ہو سی اگو کرنی جھوٹا دلانا تے جھوٹے بچ کے ہوں میدان جو واپس نہ آ سکتے لطیفے کا لطیفے پھر اگر موجودہ دور ہوئے تھے جی موجودہ دور تے موٹر لگیاں پہ پمپ لگے پے لیکس والے صاحب آنے شمپو جی ساری زندگی نند آتے انہیں غسل کیا بجے مبالے کو لے جنہیں پٹے پرانے لباس آ رہے انہیں نویں سوٹ بڑھائے سویرے سوٹ پا کے ویسو نبی دے رہے سوٹ کو بعد استری کرنا پڑتا قمیض کو استری کرے سلوار کو استری دلے آئے سمن اب تہل بن جلا نہ تلا یا للکا نبی مثلاً کئی مرد کی زنانی اگر چولا استری کی بیٹھ گئی قمیض استری کر چکی ہے کہ سلوار ران دی ہے کہ انہوں اعلان کان پہ آ کے جو وینا انہاں ہے کہ زندگی بھر جھوٹ نہ بولا ہوئے جو وہ ہی آخر لگ گئی اپنے گھر والے کو جو ان میں سلوار استری کرا یا نہ کرا یہ حالات مشکل ہیں صرف پانی گئے آج دے لوگ اندھے تھی گئے نا کل تم بھی رسول کے رلے ونیا والے کون سچے تھے تو سکے کو منی کرے زید دا علاج پہ زید دا علاج کوئی نہیں اکل دے حوالے نال بندہ تو پتہ لگ سکے رہے جو اسارے راہ نما کی ہو ہونے چاہیے کی ہو جی ہونے چاہیے ترائے قسمائن رسول دیا ہے بعد ایک رسول دی اہل بیت ایک رسول دی بیوی ہیں ایک رسول دے اصحاب ماشاءاللہ یہ رسول دے اصحاب انہاں دین کو سکھے تے چار دیوار کے باہر رسول دے گھر کا نام ہے یہ رسول دی بیویاں انہاں دی حد بندی ہے چار دیواری کے اندر انہاں کو باہر والا پتہ کوئی نہیں جو مصطفیٰ باہر ہو کیا ہو گیا تھا اصحاب کوئی علم کوئی نہیں جو پاک پیغمبر چار دیواری کے اندر کیا ارشاد فرمائے جناب دیاں بیویاں انہاں کو علم کوئی نہیں جو چار دیواری تو باہر ہو پاک پیغمبر اسلام کے بارے کیا فرمائے ایک اہل بیت جنہیں کوئی علم ہے جو چار دیواری کے اندر کیا فرمائے نے چار دیواری کے باہر کیا ہو انہاں کو دین اس کو گھیرنا چاہیے ہے جے کو اندر نہیں پتا ہوئے باہر نہیں پتا ہو جیو حال نماز کا ہے نماز کے نام انہوں نے کل کی دیئے جیرے رسول تو 70 سال بعد پیدا تھا کہ نام انہوں نے کی دیئے جیرے رسول تو 100 سال بعد پیدا تھا کچھ یہ جی ہیں جنہ رسول دے بعد 150 سال ڈیڑھ سو سال بعد پیدا تھا اچھا جیرے چار امام انسان اہل سنت پھرامت دے انہاں دے جو ترائے تا مدینے دے ہن نہیں کوئی ترائے مدینے دے دے کوفے دے دے بہر ہن کو ہے جنہاں مدینے دے ہے لیکن وہی رسول دی وفات تو 70 سال بعد پیدا
مجید رسول کی وفات 70 سال 100 سال 150 سال بعد پیدا کی تھی، پھر انہوں نے کیا خبر جو رسول جماعت کی ہے پڑھائی جواب دے سکتے ہیں کہ پاک پیغمبر دی نماز اساں انہاں دے کول سکھیے جے پاک پیغمبر دی زندگی دے وچ یا جھولی چ پا رہے ہیں یا کان تے سوال مولانا حسن دے حسین پاک پیغمبر دی جھولی دے پل دے رہے ہیں سنگے دی حالاتی دے نانے دی کان تے باندھ رہے ہیں عید والے دیہڑے زلفاں پکڑ کے رسول کو سواری بنائی سواری بنائی اصا انہیں بھی کلو دین کی دے تو الحمد للہ سارے دین کوئی نقص کوئی سارے عمل ڈھیر نقص کردار نقص شیعہ نماز نہ پڑھ سکتی شیعہ نہیں آتا جا سکتا میرا روزہ نہیں رکھ رہا شیعہ کوئی ہم زکات نہیں دینا شیعہ کوئی جھوٹ بولے دے شیعہ کوئی بے وفائی کرے دے او شیعہ یوں نہ دے کوفیا نہ مارے تے کوفیا دے شیعہ جے کوفیا نہ مارے خط لکھیا نے امام حسین دو جواب جے امام حسین آئے تے او بے وفا تھی گیا او علی دے شیعہ نہ او اہل بیت دے شیعہ نہ نو پیسے دے شیعہ درہم دینار تے سونے چاندی دے امام حسین علیہ السلام فرمائے جنہ میرے نالا سی وہ کو موت کو گلے لے سی انہیں مقابل کی ابن زیاد ہی گورنر کو پیدا ہوا کہ جنہ میرے واسی میں کو درہم دینار نہ رجا لے سی جیڑے کوفے علی امام حسین تو کڑ کی تھی کھڑے درہم دینار تو موں کی تھی کھڑے امام حسین دشیا نہیں یہ سونے تھے چاندی دشیا یہ ابن زیاد دشیا ہوں آج بھی اوکھے ٹائم دے جہاں حسین کی آزاداری کی جان دینا پے ماتمداری کی جان دینا پے وہ امام حسین دشی ہے لیکن جرا اپنی جائیداد رقبہ مربے سونا چاندی روپے پیسے اپنی نوکری بچاؤ کی خاطر امام حسین کی آزاداری کو کڈ کرے نہ پے یہ امام حسین دشی ہے نہیں یہ نوکری دشی ہے یہ پیسے پال دشی ہے یہ اپنی زمین جائیداد دشی ہے امام حسین دشیا کوئی نہیں تو انہیں گزارشات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ سارے مکتب کوئی نقص ہے کوئی نہیں اگر نقص ہے تو سارے کردار بھنگی آ کے جو مہیشی ہیں چرسی آ کے جو مہیشی ہیں جواری آ کے جو مہیشی ہیں آوارا عورت آ کے جو میں بی بی زہرا دشیا غلط جھوٹ بے نماز عورت آ کے جو میں ظاہر کی کدی سا جھوٹ یہ جھوٹ مرنے پہ انہوں نے شیعہ ہوئے ہو سکتے ہیں جہاں انہوں نے آکام فرمان پہ عمل کر آزاداری اس بندے کو فائدہ دے سی جہاں انہوں نے محبت کرے سی تو محبت سچی ہو سی اگر محبت جھوٹی ہے آزاداری کیا فائدہ دے سی باقی آ کے جو رونے رون کمال کوئی نہیں جو ظالم ظلم کرے نا وہ ہی رونے پیچھے جو ظالم ظلم مدد کرے نا تو رونے ہوتے ہیں کہ انہوں نے گناہ بخشے ہوئے سکتے نہیں بخشے سکتے انہیں آئی دے اگر آ کے ویسا ظالم ہی ہوئے پڑھ سو ظلم ہی ہوئے کرے سو خلاف ورزی ہی ہوئے کرے سو امام حسین کرو سو امام حسین کرو اور کیا بنے امام حسین علیہ السلام دا گریا بکا اس کو سو فائدہ دے سی امام حسین دی اتباع کرے سی امام حسین علیہ السلام نے کربلا دے پتر بھرا بھتری جے بڑی جے سب کچھ لٹا مرن دے بعد اوکھے ویلے چ نماز پڑھی بہو اوکھا ویلا اور یہ اوکھے ویلے چ بھیڑی کوئی آتے اس باہر نہ ہوئے یہ پردہ کتنا ضروری ہے دھیان کوئی آ کر جو باہر نہ آئے یعنی مسور کے واسطے پردہ کتنا ضروری ہے یہ پردے کا حکم لوا کے صرف پردہ ضروری نہیں انہیں اہل بیت دیا مسور نماز پڑھیا سارے سفر پڑھیا نے نو دی کربلا رہن کی بعد پڑھیا نے
دیکھوں پتران کی لاشاں دے دی آئی ہیں وال پڑی ہیں مغرب اشار دے ویلے اہل بیت دے خاندان گزار ما بے دردی دے نال لٹ ہے لٹی ون دے بعد انہاں نوالا پڑی ہیں چادر کوئی نہ کھلے والا دے نال والی نوالا پڑی ہیں یارہ محرم دی صبح والی نماز انہاں کربلا دے وچ پڑی ہے نہیں پر تاجا پیاں بے پر بیبیاں نماز پڑھنے پڑھتی نماز جو پڑھتے ہیں تو نماز شروع دن دیا الحمد للہ رب العالمین یہ نمانا کیا ہے عالمین رب میں درا حمد کرنا شکر کرنا انہیں پڑھنا سوکھ ہے ایک پاس بھیرا میں پتر نہیں لاشا پہیا ہوئے جنہ نے نہ کفا نہ ہوئے نہ دفا نہ ہوئے بے پاس ہوں انہیں سب کی بھیڑ یا ماں نماز بیٹھی پڑھتی ہو جا کے الحمد للہ رب العالمین بلند کتنے انہوں نے عظمت کتنی ہے انہوں نے شان کتنے ایک لفظ بس بیان کروں جا اس سے بعد دن جو مجھے مسائب تھا مجھے آپ بڑا دل چاہتا ہے تو مولا بیٹھے کی بات ہے رج کے رو گنو اس مظلوم کو جن کی پاک امر یہ ساری شفاعت کو میرے لوگ کھانے میں رہنے ہوں کہ دنیا بھی انہوں نے وہ عجب گنا دے تھے محمد سے دو خوشی تان ہی ہے یہ نہیں ہے پوری مکام جنا تھا مزل سے دو کنا دے نہ تکلیف آ دے پریشانی آ دے بلکہ جی میں جی میں انسان عظیم بڑھنا ونی امتیان جی میں وجہ وجہ آ دے لیکن ایسا ہی جو پیغام بھی دیا ہوئے ہیں مسلمان کو خدا دا خوف کرو حیا کرو کلمہ کہنا پڑتے محمد سے یہ جی قربانی کی تھی نہیں یہ کہیں گے جی یہ سنت ابراہیمی ہے سنت ابراہیمی ہے انہیں کلمہ پڑھ دی رہے نہیں انہیں کلمہ نہیں پڑھ دی وہی اللہ کے بندے اپنے نال انصاف کرو کلمہ پڑھ دے جی رہے نبی دا وہ نبی دے نال تے انصاف کرو جی رہے نبی دا کلمہ نہ ہو پڑھ دے تے کہہ دا اسماعیل نہ ہی اٹھا ہوتے بدلے تم بہت اٹھا ہے جڑے نبی دا کلمہ نہ پڑھ دے تے جڑے نبی دا بچ گیا ہے اون دی سنتاں دے وچ لیلے کوہے دے وے بکرے کوہے دے وے جے نہ کلمہ پڑھ دے وے تے جے نہ کچھ دی ہے اون حسین دی مجلس کو بیٹھا تا دے ہو اون حسین دی مجلس دے وچ دعوا دے اون حسین دی مجلس دے دشمن بن گئے سارا سال روڈ دے تو ہر کی ٹپسی بھی آئی نہ کوئی اعتراض کوئی نہیں جیڑے دی حسین دے ادادار گزرے یہ بڑی غصے والی آنکھیں نال دے دے یہ دلیل ہے جو یہ حسین دے حامی نہیں یہ یزید دے حامی جیڑا این دنیا دی جی یزید دے حامی پڑھ کے مرضی دیاڑے قیامت دے او حسین دے نانے تو شفاعت دا پروانہ نہیں کر کرتا پاک پیغمبر آشی تیرے اپنے مرد تے رونا ہے چکرا مرے نہ ہے گلے لگتا ہے پرچاونیاں چلے نہ ہے تے میرا حسین جو ترائے جو ہر اندر تسلا کٹا ہے وہ رو نہ سکدا تے ہوں گے روانا لادے تے تو تو غصہ نہ کر رہا ہے انہاں دا زیر تا لگے پاک پیغمبر دے دلے آخری ویلا ہے نہ آخری ویلا یہ جیرے مبالا دے وچ گیا نا پاک پیغمبر دے نال یہ آخری ویلے پاک پیغمبر نے سران کی موجود اور پاک پیغمبر فرمائے کہ میرا آخری ٹائم ہے آو میں تھوڑے نال کی آخری گلاں کر اس ویلے سید الملائکہ جبریل آسمان تو نہ لے اور فرمائے کہ تھوڑا آخری ٹائم ہے بات درود و سلام دے اللہ تعالیٰ تحفہ بھیجائے تحفہ قبول کر وہ تحفہ آئی جنت دا کافور اے جرا سا غسل لے من دے بعد ہنود کرے نے کفور دے نال ایک غسل کفور دے پانی لے گئے نے وہ کافور ہے جناب رسول خدا نے اس دے چار حصے کیتے وصیت کی پتریائی یہ ایک حصہ میں دے جدہ میں دنیا تو ٹر وجہ کافور دے نال میں پوچھ رہے دو جائے سا جناب سید زہرا فرمائے یہ تیرا ہے
جڑا تو دنیا تو پوسے کہ پیدائی سے تری جائی سا فرمین جائی تو ظلم دی تلوار دنال زخمی تھی سے مسلح عبادت تے تیر شہادت تو بات تیر تک کفور دا خسل نیسی کہ پیدائی سے ترائی سے تقسیم ہو گئے پچھو حصہ بات کی ایک افراد رہ گئے دو حسن سمجھے جو میں امیر پترا کفور دہی سمجھ کو ملتی حسین آکے میرے نال بہت پیار کریں دے نانا یہ حصہ میں کو ملتی جناب نے وہ حصہ کفور رہ چوتا جناب حسن کو اتباد حوالے کی تھا اس ویلے مظلوم کربلا دیا اکھان وچ آنسو تر آئے رو کے اکھاں نے نانا ہر کے بکا ہور دا حصہ ملے کائیں دے میرا حصہ کوئی نہیں نانا کیا میں ہمیشہ نہ رہی تو آخر میں محروم آنا ہر کے اپنا حق دیتی بیٹھے حصہ دیتی بیٹھے کیا میرا حصہ کوئی نہیں اس ویلے پاک پیغمبر فرمائے حسین دسا کفور کیا کری ہے ادھر نانا ہی دنال مرن کے بعد کفور دنال غسل دیوایا ہوئے کہیں کو غسل مرن والے بیا کیا ہے اس کو کفا دو جاؤ فرمائے نے کفور اوپری دوانے جن کو غسل ملے تو کلہ وسے تو کلا ہو سے تو غسل دے ہونا لا کوئی نہ ہو سے تو تو ہے کہ دی بارے میں ہوں پی لے نا غسل ہو دم ہو تے غسل تے خون نہ وہ کفن ہو دے مالو کر بلا ہر دے کفن کپڑے دے ہو سے پہلا کفن کر بلا دی دے تو جان بچڑے جوان بیٹھے ہو جوانا نے گریا وہ اللہ کو بتا دے جوانی عالم گیر بندہ گریا کا گرے او جوانی والا عمل اللہ کو بہت پیارا لگتا ہے اللہ تھوڑی یادگیاں کرے تھوڑی خوشیاں پر پیو مالک ہے وطن سے بسو آج ایسا اپنے وطن سے بہ کے بے وطن بیٹھے رونے ہیں بالکل حسین قافلہ کربلا دے نیڑے آ چکا ہے او منزل دے بعد حسین کربلا آ کے اپنے ڈیرے لا چھڑے سی حسین ابن علی کے غم دے اچھے کھانے نہیں کھانے چاہیے سونے لباس نہیں پاونے چاہیے مسورم چاہیے جو زیور نہ پاوے اپنے آپ کو آزادار پیش کریں اس واسطے جو جناب سید زہرا اللہ جانے بکیا جو ٹور کے وہ کہڑے کہڑے مقام سے بڑے موسم ہر کوئی پرچام دیوان واسطے انہیں دس دن اور دس رات اور کل تم یہ جرا جکم شروع تھی نہ پہ جیرے ویلے در چند چڑھے تیرا موقع لے اللہ دارے اندھا دل اداس ہو گئے تیرا دادا رہے ہو تے میں کسی کلا بار ماما اٹھائی بار کے روا آخر یہ وہ حسین نے یہ کو حتہ سے قبول دیا رہا ہے اندھارا ہے کبھی اپنے کے پھلے ہو گئے نبال جو انجن آیا نا ہے پانچ اس میں نے ابو رسول آئی آخر دے علی آئی آدھے سے بطول آئی حسن نانے نے سجی انگل لپی وڈا آئی حسین کو نانا سینے نال آئی وڈا آئی بس وہ حسین تیرا کڑائی وسط آئی تو اجڑے اور انہیں اجڑن دے آج شریف اتنا رو دے پہنے اتنا رو دے پہنے خوش نصیبوں سے نو جائے لکھا روپے بھر کے
حسین کے کام جو ہونا ہے مومن کی علامت ہے پنجوا امام فرمانا کیا بتا لی ہر کو دوسری لیکن وہ آخر روایات حسین کو چکر بلا کتنا
کیتا بیت المقدس بیت المقدس دے جڑے پتھر نال جڑے پتھر اونچا واسطے کھول رہا ہے میں پچھلے سال پڑھائی اس سال بعد پڑھتا پیا ضلع دے مہینے وچ ہر کوئی نہیں رو سکتا سفر دے مہینے وچ 11 محرم تو بعد ہر کوئی نہیں رو سکتا لیکن یہ جی راز والے کیا راز ہے جو ہر بندہ دا دل میں روما تے حج وی آندے غالباً تے حق دے وچ روایت لکھی ہوئی ہے بھائی مظلوم نے کربلا دا او لباس جڑے شام دے غریباں کو ظالما لٹا آئی تے کو تیر لگے ہویا پڑھا دیبل خدائی
اور غالباً مولا امام رضا کی فرمائش ہے کہ تم خود سا اس وسطے کیویں آسے تے اجڑے کیویں ہیں. 28 رجب کو جب میرا دادا حسین ٹرے اسے کے مدینے کی حالت کیا آئی, بنو ہاشم کے محلے کی حالت کیا آئی, اس ویلے جعفر خدائی روئی پیے رو کہتے ہیں مدارس آیات خلط من تلاوت. میں تو کیا دسا وہ حویلیاں جنہیں جلیس کرائی قرآن دی تلاوت تھی جائی 28 رجب دے بعد این اجڑیاں جو ہونا دی قرآن لکاری کوئی کر جائی. میں سلمہ فرمینیم میں ستی ہوئی ہم عالم خواب دے بھی لیٹھر 61 ہجری 10 محرم دیگر رویلا تڑپ کے اٹھئے بنو ہاشم کی عورتیں زنانیاں بھج کے آ گئی ہیں. انہیں سمجھے کوئی تکلیف تھئی ہو سی اسمان کے دور کروں تو آئیں رٹھر نے ام سلمہ دیوار کھلے ہوئے گریو بکا بلندے انہیں آخر رو نہیں ساکھ بسا اسا تیری مدد کرے نے تے جڑی تکلیف وہ ختم کرے نے بی بی رو کے اتی سارے واسطے ہو گیا تو میں دسا وہ پوچھ دین تے یو جی کے کیا ہے نو کیسی تکلیف. مجھے میں سلمہ نے اشارہ دیتا ہے انہاں بند دروازہ دو رو کے اتی جے 28 رجب پٹوریا نو انہاں دے اوپر لوٹ پائے گئے. وہ مستورا پوچھتے ہیں تیرے کو کاسے لائے آدھی نہیں کوئی پیغام آئے نہیں کوئی خط چٹھی آئی نہیں وہ آدھی ان کے بعد تیرے کی بھی پتا آدھی تھوڑی دیر پہلے میری آنکھ لگی گئی میں عالم رویاد ہوئی بٹھا ہے حسین دا نانا ہے زلفاں کھلی ہوئی ہیں پاک دے پیش گالی تھے گربان چاہ کے سارے کھا کے میں نیچے وہ اپنے کمیز کے دوئے بائیں ہونے ہیں آستینہ الٹی ہونے ہیں میں جوڑ جوڑ کے دیکھی رہی ہیں زہرہ دبابے میں دوئے ہاتھ مٹی نال بھرے بڑھے ہیں بلکہ کون ہی اتاک دوئے بازو خاک آلودہ ای حالت میں نیتی ہے سارے خواب گریبان چاک وال کھلے ہوئے ہاتھ دے بازو مٹی جناس بھرے ہوئے تجھے میں پوچھے ہوئے زہرا کا بابا ہے کیا حال بڑھائی ہوتا ہے تو کیوں بھی حال ہے تو روندہ ہوتا ہے رو کے فرمائے سو میں سلمہ تک کیا دسا میں کربلا دے بچو اللہ آنا میرا حسین ہمارے ہے ساری بنو ہاشم دیا مستورا دلاس دینی آدھی تو جو بند دروازے لکی حویلی دے دی ہر ویلے تے کو خیال آ جانا منا دے تے کو خواب بھی ہوئے آ جانا جی نا میرا خواب نہیں محمد کی شکل یا کوئی نہیں آ سکتا. میں تلیاں سے کے اٹھی وہ پوچھ دیا کن ویلی آدھی پتہ کرے گیا انہاں دا انہاں کی کیلئے پتہ کار سکتے تھے کیت مدینہ تھے کیت او کاف لگیا بات آدھی میں کون سے بنیا دی لوڑ کوئی نہیں میں کجا دا کے وست دی روک آئی ایک دی کلے بیٹھے آسے حسین دا نانا تھے میں کلے بیٹھے آسے تو میرے سامنے حسین دا نانا رو مڑا میں پوچھے روئیں گا تو دکھاں تھے کیلے دکھ کو رو دا پہے آخر میں آج حسین کے دکھا تو نہ حسین دکھا تھی سی پر میں نے صرف دکھا نہ تھی سی این یہ زخمی ہو سی یہ ہوں دے جیس ہوں دے کہی جا سلامت کوئی کوئی نہ ہو سی کلا حسین ہو سی وال پر میں نے انتبات کلا تھی کہ انہو یون حال ان کو نہار کر سکتے بعض روایات کہ انہو جذبا او کس ہوئے جل کسان کا نام سنائی نا پیچھے میں علاج کروں نیا تو حسین کا نام نا علاج کروں نیا اکھی پہنچ کے میں جو اکھی کھولی ہے تو میں نہیں چاہے
حسین دنا نے ہاتھ مٹی جائی بیٹھا. میں کہ حسین دنا نے ہاتھ مٹی کیوں جائی بیٹھا؟ اس لیے رو پے تو فرمائیں نے ام سلمہ یہ مدینہ دی مٹی نہیں یہ اون جا دی مٹی ہے جتا میرا حسین کوس ہوئے کیوں چاہی بیٹھے رو کے فرمائیں نے ام سلمہ میں یہ تک کو دینا جتا میں دنیا تو ٹور بنیا یہ مٹی کو وقت دیکھے نہ دی جتنے دن یہ مٹی مٹی ڈالے سمجھے میری بطول زہرا دھی دا گھر بستا ہے میرے لیے یہ مٹی خون بن وجے نہ سمجھ وجے میری دھی کے گھر سے مسلمان لوٹی پاج ایک وہ مٹی وقت جڑے نہیں حسین ٹرتا پیا یہ 28 رجب ہے. میں پوچھا حسین ابالا ہو جا ٹر میں خیر ہے آس یہ واسطے کہ میں اپنے بھین کو معاملہ پہ سوال کر کے عراق پیا ہوا میں عراق کا لفظ سنے میں اس ویل تڑپ گئی ہوں کہ میں کہ حسین کہیں بے پاسے والی عراق نہ وائیں کیوں تیرا نانا آتا ہی میرا حسین عراق کسا ماریا تیرے نانے میں کو خاک ہی دیتی آئی اسے عراق کی میں کو یہ بھی دسا میرے لیے خاک خون بن وجے سمجھ وجے میرا حسین ماریا حسین رو گیا نانی بس آخری گل فرسا ہو گیا حسین رو گیا نانی ساری گلوں کا تک پتا ہے میرے نانا دس گیا تک مٹی بھی دے گئی نانی یہ دسا مٹی کا تک دیتی ہے تک عراق دکھایا ابھی نہ دکھایا تک رو گیا نانی میں پیا بہن اگر تیرا دل ہوئے تو تک عراق دکھاوا اسے جو میں سلمہ بھر رہی ہے بجڑا کیوے نہیں کہتے ہیں رو کے بھر رہے ہیں نانی میں بوجھا تھے خدا حسین میں ہاتھ لمبا کیتا ہے اشارہ دیتا ہے زمین ساری دھکی بھی گئی ہے سامنے آگئے کربلا تھے چھپے تھے لکھ کو تک سارا آتے نانی راج رکھ کے دے یہ سارا آئے ہاں ہنا مہت تو ریال ہے نہ جوڑ جوڑ کے دے جنہ کو کتی بہنہ ہونا دے مہمہ لسائی باس ہے ہاں سب کو دبائے گا یہ پورا جاہے جتا میرا خون راسے کی اگلا لاؤ بم اوکھے رو کے فرمائنے نہا ہونا زب ہو اتفالنا یہ پورا جاہے جتا میں کٹھے ہوئے پترہ کو ہتا تو جیسے اللہ کا تو خوشیہ دے پتا نہیں لگتا تیرا جو پتر پتر بھاوے پیو نام لے دے پیو پتر کی کن کو دیکھ کے دوائی بیٹھا کر ہر بی بی کے متھے تے کپڑے دے ٹکڑے
اللهم صل على محمد